अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, थर्ड आई की मालूमाती दुनिया में खुश आमदीद। क्या आप जानते हैं दीवार गिरिया क्या है? आप में से कुछ दोस्त ये जानते होंगे, मगर क्या आप ये जानते हैं कि यहूदी दीवार गिरिया के सामने मोहम्मद मोहम्मद क्यों पुकारते हैं? आज के वीडियो में यहूदियों के इस पहलू पर हम बात करेंगे। तफसील में जाने से पहले नए आने वाले साथियों से गुजारिश है, हमारी हौसला अफजाई के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटी के बटन को प्रेस कर दें। दीवार गिरिया वो दीवार है जो दूसरी बार हैकल सुलेमानी की तबाही के बाद बच जाने वाली दीवार है, जिसे यहूदी इतना मुकद्दस मानते हैं जितना खाने काबा को मुसलमान। दोस्तों, आपने देखा होगा यहूदी इस दीवार के सामने खड़े होकर सर हिला हिलाकर कुछ पढ़ते हैं। तो सुनिए वो क्या पढ़ते हैं। अब सवाल ये है कि आखिर वो क्या वजह है जो ऐसी कौम जो ना तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को मानती है, ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान रखती है, और ना ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मज़हब यानी इस्लाम की पैरोकार है। तो ऐसी क्या मजबूरी है कि वो अपनी मुक़द्दस तरीन जगह दीवार गिरिया पर मोहम्मद मोहम्मद पुकारते हैं? कुछ साथी ये सोच रहे होंगे कि ये बहुत बड़ी बात नहीं है, मगर दोस्तों, क्या आप अपनी मुक़द्दस जगह यानी खाने काबा के सामने खड़े होकर किसी हिंदू मज़हब के भगवान का नाम इस तरह पुकार सकते हैं? यकीनन नहीं। कोई भी मुसलमान इस तरह बुलंद आवाज़ में ऐसी ज़ात का जिक्र खाने काबा के सामने नहीं करेगा जिसके नाम मज़हब को आप मानते हो, ना ही इसके दीन को तस्लीम करते हो। तो यहूदी मोहम्मद मोहम्मद क्यों पुकारते हैं? इस बात को जानने के लिए पहले हमें तारीख़ पर नज़र डालनी होगी। दोस्तों, अल्लाह के दीन की 4 मजहबी किताबों में तौरात पहली किताब है जो रसूल खुदा की पैदाइश से तकरीबन 4000 साल पहले हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई। अगर आप तारीख़ पर नज़र डालें तो यहूदी कौम भी दीन इब्राहीम पर ही कारबंद थी, क्योंकि वो हज़रत इब्राहीम के बेटे हज़रत इसहाक के बेटे याकूब अलैहिस्सलाम और इनके बेटे यहूदा की नस्ल से हैं, और इन्हीं की निस्बत से यहूदी कहा जाता है। और चूँकि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब या दूसरा नाम इसराइल था, तो इन्हें बनी इसराइल भी कहा जाता है। याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम, जिन्हें यहूदी जोसेफ कहते हैं, को अल्लाह की तरफ से मिस्र भेजा किया, जबकि इनके सुतीले भाई यहूदा की नस्ल से ये कौम दुनिया में वजूद में आई। दोस्तों, चूँकि बनी इसराइल वाहिद ऐसी कौम है जिस पर सबसे ज़्यादा नबी, जो कि तादाद में तकरीबन 40 हैं, भेजे गए। यही वजह है ये कौम ख़ुद को चूज़न पीपल यानी चुने हुए लोग या खुदा की लाडली कौम मानते हैं। और एक तरह से देखा जाए तो ये बात सही भी है, क्योंकि अल्लाह ने ज़्यादातर अंबिया कराम इन्हीं की कौम से भेजे गए। जबकि सिक्के का दूसरा रुख देखें तो ये कौम बार बार सीधे रास्ते से बहक जाती थी और फिर शिर्क खुदा में मुब्तला हो जाती थी, जिसकी वजह से बार बार अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन्हें सुधारने के लिए अपने नबी भेजे। दोस्तों, बनी इसराइल का मानना ये था कि जिस तरह हम पर नबी भेजे जा रहे हैं, हम अल्लाह की लाडली और मनपसंद कौम है, तो इसी तरह आगे भी हम पर ही नबुव्वत नाजिल होती रहेगी। इनमें कौमियत का नस्ली तकब्बुर पैदा हो गया था, और ये तकब्बुर इस कौम में आज तक कायम है, और आज भी ये ख़ुद से ज़्यादा किसी को अहमियत नहीं देते। दोस्तों, इनकी सोच और तकब्बुर को तब ठेस पहुँची जब अल्लाह ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को इन यहूदियों की पुरानी तालीमात, जो दरअसल इन यहूदियों के उलमाए दीन ने अपनी और इशराफिया की पसंद नापसंद के तहत असल दीन और आसमानी किताबों में रद्द-ओ-बदल कर दी थी, की तनसीख के लिए हज़रत ईसा को रसूल बनाकर भेजा। प्यारे साथियों, यहाँ मैं एक बात आपको बताता चलूँ कि रसूल और पैगंबर में वाज़ेह फ़र्क है, जिसे बहुत कम लोग जानते हैं। पैगंबर सिर्फ वो होता है जो किसी रसूल की भूली हुई तालीमात को याद दिलाने के लिए अल्लाह की तरफ से किसी कौम की तरफ भेजा जाता था,
اور ان کا کام رسول کی تعلیمات کی تبلیغ کرنا اور بھٹکے ہوئے لوگوں کو واپس ان کے حقیقی مذہب پر لانا ہوتا تھا، جبکہ رسول پرانی مذہبی تعلیمات کی تنسیخ کر کے ایک پورا نیا مذہب لے کر آتا ہے، جس میں زندگی گزارنے کے اصول سے لے کر مذہبی ضابطۂ زندگی بھی ایک حد تک مختلف ہوتی ہے، اور اللہ کے ماننے والوں پر لازم ہوتا ہے کہ نئے رسول کی لائی گئی تعلیمات کو قبول کریں اور اللہ کے بھیجے گئے نئے مذہب پر ایمان لے آئیں۔ اگر کوئی ایسا نہیں کرتا تو وہ منکر قرار دیا جاتا تھا۔ اس وجہ سے کئی قوموں پر عذاب بھی نازل ہوا۔ تو دوستو، جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے نئی شریعت اور نئی کتاب انجیل کے ساتھ رد و بدل والی توریت اور پرانی شریعت کی تنسیخ کا اعلان کیا تو یہودی علماء اور اشرافیہ کو اپنی کرسی کمزور ہوتی نظر آئی، جس کے بعد انہوں نے حضرت عیسیٰ کو سولی پر چڑھانے کی سازش کی، مگر اللہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ اٹھا لیا۔ اس کے بعد انہیں یعنی بنی اسرائیل کو دوسرا جھٹکا تب لگا جب ان کی سوچ کے برخلاف اللہ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت اسحاق علیہ السلام کے بجائے حضرت ابراہیم کے دوسرے بیٹے حضرت اسماعیل کی نسل سے عرب میں پیدا فرمایا، جبکہ ان کا ماننا یہ تھا کہ لاڈلی قوم کے ناطے باقی تمام نبی حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹے اور یہودا کی نسل سے ہوں گے۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے 600 سال بعد نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اعلان نبوت کیا تو یہودیوں نے یہ کہہ کر آپ پر ایمان لانے سے انکار کیا کہ یہ حضرت اسحاق علیہ السلام کی نسل یعنی ہماری قوم سے نہیں، لہٰذا یہ نبی نہیں ہو سکتے، اور اصل شریعت تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ہے جو ان کے پاس پہلے سے موجود ہے، اور جسے دیکھ کر نعوذ باللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خود سے اس قرآن کو بنایا ہے۔ مگر ان میں سے بھی حق گوئی کرنے والے اور حق کا ساتھ دینے والے کچھ لوگ موجود تھے جنہوں نے نبوت کی نشانیاں دیکھ کر اقرار کیا کہ آپ ہی وہ رسول ہیں جس کا توریت حقیقی میں ذکر ہے، اور آپ کا انتظار وہ سالوں سے کر رہے تھے۔ تناخ ایسے آیتوں کے مجموعے کی کتاب ہے جس کے متعلق یہودی اور عیسائی متفق ہیں کہ اس میں ایسے الفاظ ہیں جو انجیل مقدس اور توریت میں استعمال ہوئے ہیں، جو یقیناً تبدیل شدہ نہیں اور اللہ کے ہی الفاظ ہیں۔ دوستو، تناخ میں سانگ آف سولومن میں چیپٹر 5 کی 16ویں آیت میں لکھا ہے کہ وہ میرا دوست ہے، وہ میرا پیارا ہے، وہ سب کا محمد ہے۔ یہی وہ الفاظ ہیں جو یہودی دیوار گریہ کے پاس کھڑے ہو کر پکارتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ اتنی واضح آیات کے بعد بھی یہودی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی کیوں نہیں مانتے؟ تو دوستو، وہ الفاظوں کی ہیرا پھیری کر کے نہ صرف دوسروں کو دھوکہ دیتے ہیں بلکہ خود کو بھی دھوکے میں رکھا ہوا ہے۔ وہ کہتے ہیں اس کا مطلب ہے وہ میرا دوست ہے، وہ میرا پیارا ہے۔ دوستو، وہ محمد لفظ کے لفظی معنی استعمال کر کے رخ کو موڑ دیتے ہیں، مگر عبرانی زبان میں کسی خاص شخصیت کا نام لکھا جائے تو آخر میں ام لگایا جاتا ہے ادب کی وجہ سے۔ اسی طرح اس آیت میں محمد پیار کے لفظ کے بجائے خاص شخصیت یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کیا گیا ہے، کیونکہ اگر ہم ان آیت کو عبرانی میں پڑھیں تو یہاں محمد ام لکھا ہوا ہے۔ دوستو، یہودیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا انکار کیا اور یہ اللہ کی ناراضگی کی وجہ سے دربدر ہو گئے اور ہیکل سلیمانی گرا دیا گیا۔ آج پھر یہ اکٹھے تو ہو گئے ہیں، مگر رسول خدا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے منکر ہونے کی وجہ سے انہیں دوبارہ سزا اس صورت میں ملے گی جب یہ دجال کو اپنا حقیقی مسیحا سمجھ کر اس کی پیروی کر بیٹھیں گے اور ایک بار پھر اللہ کے عذاب کے مستحق ٹھہریں گے۔ آپ ان کے بغض کا اندازہ اس بات سے لگائیں کہ انہیں یقین تھا کہ نبی حضرت اسحاق علیہ السلام کی نسل اور یہودا کی اولاد سے آئیں گے، مگر ایسا نہ ہوا تو یہ نہ صرف اللہ کے نبی کے منکر ہوئے بلکہ آج تک اس پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کے خلاف سازش کے جال بنتے رہتے ہیں۔ بہرکیف حق و باطل کی جنگ ابھی ہونی باقی ہے اور قانون اللہ کے تحت جیت صرف حق کی ہوگی۔
ویڈیو کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں۔ تو دوستو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کر کے دوستوں اور احباب کو شیئر کر دیں، اور مزید ویڈیوز کے لیے اپنی قیمتی رائے سے کامنٹ میں آگاہ کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔